أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارا قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون أم یہ کلمہ تنبیہ کے لیے آتے أم یا تقولون قول کا مطلب ہونا یقولو وہ کہتا ہے یا کہے گا تقولون تم کہتے ہو یا کہو گے تقولون تم سب کہتے ہو یا کہو گے ام تقولون تم سب کہتے ہو یا کہو گے انا ابراہیم انا بے شک ابراہیم ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام و اسماعیل اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام و اسحاق اور حضرت اسحاق علیہ الصلاۃ والسلام و یعقوب اور یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام والاسباط اور ان کی اولاد کانو تھے کانا کا مطلب ہونا کانو وہ تھے ہودن وہ یہودی تھے او یا او کا مطلب یا نصارہ تھے یا عیسائی تھے قل نبی محترم ان کے انتم کیا انتم کیا تم سب عالم عالم عالمہ اس نے جانا اور عالم سب سے زیادہ جاننے والا عالم کیا تم سب سے زیادہ جاننے والو ام اللہ ام یا اللہ اللہ تم جاننے والے ہو کیا تم جاننے والے ہو یا اللہ و من ازلم وہ کا مطلب اور من کا مطلب جو ازلم ازلم افعال کا وہی بز سب سے زیادہ ظلم کرنے والا ومن ازلم اس سے بڑھ کر کون ظلم کرنے والا ہوگا ممن من کا مطلب سے من کا مطلب جو اور جو کہ قاتما جس نے چھپایا شہادتن شہادت کو قاتما یکتمو کتمان کہتے ہیں چھپانے کو اردو میں یہ ہم استعمال کرتے ہیں کتمان حق حق کا چھپا لینا قاتما شہادتن شہادت کو جس نے چھپایا اندہو اند پاس ہو اس کے من اللہ اللہ سے ام تقولون ان ابراہیم و اسماعیل و اسحاق یا پھر کیا تمہارا کہنا یہ ہے کیا تم یہ کہتے ہو کہ ابراہیم اسماعیل اسحاق یعقوب اور اولاد یعقوب سب کے سب یہودی تھے یا نصرانی تھے کانو ہودن اور نصارہ قل کہہ دیجئے انتم عالم من اللہ تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ ومن ازلم من کتم شہادتن اور اس شخص سے بڑھ کر ظالم اور کون ہوگا جس کے ذمہ اللہ کی طرف سے گواہی ہو اور وہ اسے چھپائے یہ گواہی اللہ کی طرف سے شہادتن اندہو اس کے پاس ہو من اللہ اللہ کی طرف سے اللہ کی طرف سے اس کے پاس کوئی گواہی ہو اور وہ اس کو چھپا جائے اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا وما اللہ بغافلین وہ کا مطلب اور ما نہیں ہے اللہ اللہ اور نہیں ہے اللہ بغافلین بے کے ساتھ غافل فاعل کے وزن پر ہے غفلت کرنے والا اللہ غفلت کرنے والے نہیں ہیں اما یہ ہماری زبان میں استعمال ہونا وہ کلمہ ہے اور اما تو ان جمع ما سے مل کر بنا ہے اما تعملون اس سے جو کہ تے تم کے لیے و نون جمع کے لیے باقی تو ہماری زبان کا کلمہ عمل رہ گیا عاملہ اس نے عمل کیا یا عملو وہ عمل کرتا ہے یا کرے گا تعملو تم عمل کرتے ہو یا کرو گے تعملون تم سب عمل کرتے ہو یا کرو گے اما تعملون جو کام تم کرتے ہو تمہاری حرکات سے اللہ غافل تو نہیں ہے ان آیات کو ایک دفعہ پھر تلاوت خود کیجیے عربی مبین پڑھتے ہوئے دیکھیے کیا بات پوری اندر اتر رہی ہے کیا
ये उर्दू के सांचे में ढलती गई हैं इबारतें। अगर बात समझ आनी शुरू हो गई तो अल्हम्दुलिल्लाह यही हमारा हदफ है और यह हदफ पूरा हो गया। अल्लाह मेरा और आपका हामी और नासिर।